اسمه ده كي اوپن دسرا مالا ذو كتير جاب ہے ہاں اڈی جو ہے جاب ہے سو ہاں پھر ان کے تاریخ والا بھیجو تم کیا بولو کہاں سو پہ حسن حسن والا پہ کتنے دن ابھی ہو کو دو با مہینے دو مہینے سے گارا کتنے دن تھا گارا گارا نو ڈالے تھے ہمیں فلانل کا تو میں ہفتہ میں تو سنے نا ہمیں ہاں فلانل کیسے کرنا پڑے ماں نہیں یہ ہو کو کتنے دن ہوا کرو دو مہینے ابھی حسن والا ہے کیا نام تمہارا زبیر اللہ زبیر اللہ نہیں اکبر پاشا کیا انکل اکبر پاشا پکڑا ماں اٹکڑا ہوا ہے کہاں والے چھ حسن انور انور سن انور بھیا تمہارے سمدی سمدی ہے ہمارے پاشا کو کبھی اٹھا میرے بھی نہ اچھا ہاں چلو نو بے فائٹر انور بھی نہ سمدی ہاں لوز چھوڑو فری چھوڑو ہاں یہ ہے نہیں ہنڈی بٹھا گوشت نہیں ہے اب بس آپریشن کرو گے تھے سمجھے کلام بلا دے انشاءاللہ مجھے ٹائم دے چار پانچ بار آنا ہے تو ریڈی ہوا تھے آسن یاش نہ بھی کہاں سے آتی ہے میں چلو پکڑا مایا سیدھا پڑھا کیا نام بولے تمہیں ضروری ان شاء اللہ میں ریڈی کر دوں ہاں تمہیں ذرا آپ کو دکھا لو گوسی یاش نہ آسن آگ کو دکھاؤ ان شاء اللہ کیا نام بولے ذرا سامنے ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಆಗೋದಿಖಾಲಿ ಒಬ್ಬ ಇನ್ಶಾಲ್ಲಾ ಕಮ್ಮ.